अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। पाकिस्तान के सुलगते हुए माशी मसाइल हल करने के लिए नई हिकमत अमली तैयार हो गई। टैक्स चोरी, करेंसी स्मगलिंग और जखीरा अंदोजी, बिजली और चीनी चोरी के खिलाफ भरपूर कार्रवाई होगी। आखिरकार ये काम भी एस्टैब्लिशमेंट ने ही अपने जरिए करवाया। बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकातों में जो यकीन दहानियां करवाई गई, उसके तहत ब्लैक मार्केट के खिलाफ टास्क फोर्स कायम कर दी गई है। गैर मुनज़्ज़म सरहदी रास्तों पर निगरानी का निजाम कायम किया जा रहा है। चीनी स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। तमाम शुगर मिलों के गेट पर एफबीआर ने टीमें तैनात कर दी हैं। अफगानिस्तान और ईरान की सरहदों पर भी चेकिंग बढ़ा दी गई है। 2 दिन में डॉलर की कीमत में ओपन मार्केट में 18 रुपए तक कमी आई है। स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान रहा है। सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान में तमाम गलत काम करने वालों को ये पैगाम चला गया कि अब ये सब नहीं चलेगा। कारोबार करेंसी का हो या अजनास का, हेर फेर की कोई गुंजाइश नहीं है। इसके अलावा बात होगी आज के दिन के हवाले से भी। आज यौम दिफा है, जो इस वतन की मिट्टी पर कुर्बान हुए उन शोहदा की कुर्बानियों को याद करने का दिन। आर्मी चीफ ने इस दिन की मुनासबत से मुनक्किदा एक तकरीब में अहम पैगाम दिया। कहा कि बाज़ अनासिर ने अवाम और फौज के मुकद्दम रिश्ते पर वार करने की मजमून कोशिश की। अफवाज पाकिस्तान ने बहसियत एक कौमी इदारा निहायत तहम्मुल और समझदारी से इसे नाकाम बनाया। मुसल्लह अफवाज ने जिस जांफिशानी से दहशतगर्दी का मुकाबला किया, उसकी मिसाल नहीं मिलती। मजबूत मईशत मजबूत दिफा के लिए नागुज़ीर है। बाहमी ताउन से पाकिस्तान इक्तिसादी तरक्की की राह पर गामजन होगा। और इसके अलावा प्रोग्राम के आखिर में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बदलती हुई पॉलिसियों की। नई हिकमत अमली पर काम जारी है। अगस्त के महीने में बुशरा बीबी अपने शौहर से 4 बार मुलाकात कर चुकी हैं और 1-on-1 मुलाकातें तकरीबन 1 घंटे पर मुहित थी। उधर पार्टी की सीनियर क़यादत ने गुज़श्ता हफ्ते मुतादिद ममालिक के सफीरों और हाई कमिश्नर से भी मुलाकातें ही की हैं। क्या इस तरह मुलाकातों के बाद अब रिलीफ मिल पाएगा, इस पर बात करेंगे। हमारे तजियाकारों का पैनल हमारे साथ मौजूद है। एहतशाम से तो इस क्रैकडाउन की बात कर लेते हैं जो अब लॉन्च किया जा रहा है। कहाँ से शुरू होगा, मकासद क्या है, इससे अहदाफ क्या हासिल होंगे, ये सब क्या है? लेकिन जो बड़ी खबर है सलमा, वो तो ये है कि लिस्टें तो बन चुकी हैं, इसका आपको पता होगा। 15 सितंबर से 1 नवंबर तक डॉक्टर साहब ये शेड्यूल जो है ना, ये बड़ा खौफनाक बनाया गया है। और ये पहली दफ़ा फ़ैसला किया गया है कि जी ये हर दफ़ा प्लान होता है, चीज़ें तैयार होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पॉलिटिकल विल में कमी आती है तो बीच में छोड़ दिया जाता मामला। कभी हुकूमत जो है वो नीचे लग जाती है कारोबारी लोगों के, कभी किसी का स्ट्रॉन्ग किसी तरफ से सिफारिश आती है तो मामला रुक जाते हैं। अभी तय किया गया जी, ब्यूरोक्रेसी में लोग हों, हैंडलर हों, सहूलतकार हों, प्राइवेट सेक्टर के लोग हों, स्मगलिंग के बारे में और फिर डॉलराइजेशन जिस तरह हुई है इसको रोकने के लिए एक इतला ये है कि जी बड़ा प्लान एक तरीके से चीज़ों को ठीक किया गया है। अच्छा। और उस हवाले से कहा जा रहा है कि जी ज़ीरो टॉलरेंस होगी और किसी स्टेज पे भी ये नहीं होगा कि पॉलिटिकल विल और रिजॉल्व में कमी आएगी कि इनको छोड़ दिया जाए। ये काम सिंध से शुरू होगा, सिंध से केपी में और फिर पंजाब की तरफ आएगा और बलूचिस्तान के लोग भी हैं इसमें, कुछ सियासी लोग भी हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग इसमें वो हैं जिन्होंने भरपूर तरीके से प्राइवेट सेक्टर लोगों ने ब्यूरोक्रेसी के साथ मिल के, अफसरशाही के साथ मिल के इस मुल्क को लूटा है। अभी देखें एक और जो मामला जो अभी चीनी का सबसे ज़्यादा सुलगता हुआ मामला है। चीनी के मामले में अनवर आज़ाद जो 54 अरब रुपया इजाफी कमाया सट्टाबाजों ने और शुगर मिलों ने, और ये स्टे लिया गया किस तारीख से 4 मई 2023 को, 1 अगस्त 2023 को लिया गया लाहौर हाई कोर्ट से। कुछ लोग तो कहते हैं कि जी उनकी जिसको कहते हैं लीनियंसी की वजह से सब कुछ हो गया, अगर वो ना देते स्टे ऑर्डर तो शायद ऐसा ना होता। 12 54 अरब रुपया जो है ना, ये 56 अरब रुपया। साहब ये लिस्टें शख्सियात के लिए या इदारों के लिए हैं? किसके नाम है? देखिए इसमें अदारों के लोग भी हैं, शख्सियात भी हैं। ज़ाहिर अदारों के बारे में तो नहीं होगा, जो उनके अंदर शख्सियात हैं उनके बारे में कहा जाएगा, जिनकी लिस्टें बनी है कि कौन किस जगह पे बैठ के किसको किस तरह सहूलत दे रहा है। और ये जो इतनी ज़्यादा हम देख रहे हैं कि ये डॉलराइजेशन हुई है, अभी आप देख लें ये थोड़ा सा रिलीफ आप लें, ये सप्लाई एंड डिमांड की अपनी जगह बात है डॉलर की, लेकिन असल बात यह है कि कहीं ना कहीं हुकूमत के अंदर लोग बैठे हुए वो अब सपोर्ट करते हैं प्राइवेट सेक्टर को, कारोबारी लोगों को। वो अनस्क्रूपलेस कारोबारी लोग जो टैक्स भी नहीं देते और किसी टैक्स नेट में आते भी नहीं हैं और वो धड़ल्ले से अरबों पे कमाते हैं, उनको रोकने के लिए ये पहली तो बात है कि एक बड़ी लंबी डॉक्टर साहब एक्सरसाइज की गई है कि किस तरीके से लोगों को ढूंढा जाए। और हमारी इत्तलात ये है कि जो बंदे इसमें आए हैं वो ऐसे ऐसे बंदे आए हैं कि जब उनके नाम आएंगे तो सब लोग परेशान हो जाएंगे। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, 15 तारीख का इंतजार करना, 15 तारीख तक देखते हैं क्या होता है। 15 तारीख से 1 नवंबर तक ये भरपूर क्रैकडाउन शुरू होगा। वैसे तो काम शुरू हो गया। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो क्रैकडाउन लॉन्च किया जा रहा है, इसकी फिलॉसफी क्या है, क्या मकासद हासिल हो सकेंगे इससे? और दूसरा ये कि डॉलर के बारे में जो बात की जाती है, डॉलर तुम्हारी जड़ों में बैठता जाता है। हमने देखा 2 दिन में इतनी बड़ी तब्दीली आई, इतना नीचे आ गया डॉलर का रेट। देखिए फिलॉसफी, ये अच्छा सवाल है, इसके पीछे फिलॉसफी क्या है। देखिए 44 महीने गुजरे पीटीआई के,
और 16 महीने गुजरे PDM के, और जो मईशत का हाल है वो हमारे सामने है। ट्रू। मुझे महसूस ये हो रहा है कि जो इक़दामात इस वक्त हमारे सामने आ रहे हैं बहुत ही एक सोचा समझा सा एक ब्लूप्रिंट है, उसको हिकमत अमली कह लें, वो जो पाकिस्तान की माशी कमज़ोरियां हैं उनका हल किस तरह करना है। तो आप समझिए कि माशी बहाली का एक ब्लूप्रिंट सामने आ रहा है। पहले हमने SIFC देखी, वो एक कमज़ोरी थी बैरूनी सेक्टर से कि बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान में नहीं आ रही थी और उसके नतीजे में डॉलर्स का हमेशा शॉर्टेज रहती थी, फुकदान रहता था। वो उसका पहला जुज़ था। जो दूसरा पहलू है वो अब ये क्रैकडाउन की शक्ल में सामने आ रहा है। इसमें हो क्या रहा है इत्तेशाम साहब, मुझे पता चला कि 4 किस्म की लिस्टें बनी हैं। एक्सचेंज कंपनियां उसके अंदर इन्वॉल्व हैं जो ये काम करती हैं, जो सट्टाबाज हैं पाकिस्तान के अंदर, जो स्मगलर्स हैं जो यहाँ से अफगानिस्तान के बॉर्डर को या ईरान के बॉर्डर पे जाते हैं, और चौथा इसमें वो लोग हैं जो हुकूमती अफसरान इस सारे अमल के सहूलतकारी करते हैं। तो 4 किस्म की लिस्टें हैं वो जो आप 15 से पहली तारीख तक का जिक्र कर रहे हैं। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव गोल ये है कि पाकिस्तान में जो 30 से 40 अरब डॉलर का फुकदान आ जाता है सालाना, उसको दूर किस तरह करना है। पहला पहलू उसका SIFC था, वो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, और दूसरा ये क्रैकडाउन है। देखिए क्रैकडाउन की जो अगर आप फिगर्स देखना जाएं, कोई 8 अरब डॉलर अफगानिस्तान इंपोर्ट करता है और उसके सारे के सारे 8 अरब डॉलर की उसकी इंपोर्ट्स हैं, और हालांकि उसके सारे के सारे रिजर्व्स जो हैं वो तो सैंक्शन लगे हुए हैं, वो तो वहाँ पे फ्रोजन है। तो ये पैसा कहाँ से आता है, ये सवालात हैं कि कहाँ से पैसा जा रहा है अफगानिस्तान में, इतनी बड़ी तादाद में जा रहा है। को अब ट्रैक करना है। अच्छा, जैसे आपने कहा कि 2 चीज़ें, इजनास जिसमें गंदम जा रही है, चीनी जाती है, खाद जाती है, सोना भी जा रहा है यहाँ से स्मगल होके, अजनास और डॉलर की कर। एक चीज डॉक्टर साहब बताएं, मनी एक्सचेंज की जो बात सुनने में आ रही, कहा जा रहा है कि ये बैंकों को ये काम देने का भी प्रोग्राम है कि बैंक ये काम करे, एक्सचेंज कंपनियां और उनका वर्किंग कैपिटल 50 करोड़ तक अगर होगा जिसका वही काम कर सके। ये ऐसा भी जी एहतशाम साहब, ये स्टेट बैंक अपने नए जो एक्सचेंज कंपनीज रूल्स हैं उनको अमेंड करके सामने ला रहा है, और बहुत ही मैं समझता हूँ जो दुनिया में चलता है। देखिए, आप दुनिया में किसी मुल्क में चले जाएं, आप जब करेंसी एक्सचेंज के लिए जाते हैं तो बैंक के काउंटर में जाते हैं। हमने यहाँ पे एक तो 6 किस्म के रेट खोल रखे हैं। देखिए ना, आपका एक इंटर बैंक रेट चलता है, आपका एक ओपन मार्केट रेट चल रहा है, एक आपका ब्लैक मार्केट रेट चल रहा है, एक आपका पेशावरी रेट चल रहा है, एक आपका दुबई पहुंच रेट चल रहा है, एक आपका काबुली रेट चल रहा है। दुनिया भर में एक रेट होता है विच इज द इंटर बैंक रेट। तो यहाँ पे भी उस सिमत में पहला कदम जो है वो लग रहा है बड़ी तेजी से काम हो रहे हैं। लेकिन एक तरफ क्रैकडाउन होता है, हो गई अदारों को कि भी अब वक्त आ गया है कि अब बहुत कम वक्त में हम इसके असरात भी देखेंगे। अनवर साहब, जमीनी, समुद्री, फजाई रास्ते जितने भी है, सब जगह पे स्क्रीनिंग इवन एयरपोर्ट्स पे भी सख्त कर दी गई है। माजी में हमने कभी नहीं देखा था कि हर रास्ते के लिए स्ट्रेटेजी बना ली जाए एक ही वक्त में कि ना करेंसी स्मगल हो, ना बाकी चीजें जो स्मगल हो रही हैं वो हो सके। इससे हमारी करेंसी में कितना इस्तेकाम आएगा। अभी जैसे अफगान रेट का इन्होंने जिक्र किया डॉक्टर साहब ने, तो मुझे बीइंग पाकिस्तानी बड़ी तकलीफ होती है ये देख के कि कोई सोशल मीडिया पे वीडियो डालते हैं, एक हाथ में अफगानी पैसा होता है उनके, एक हाथ में पाकिस्तानी होता है, और पाकिस्तानी पैसे को वो यूं फेंकते हैं। और एहसान फरामोशी की इंतहा ये है कि इसी मुल्क में रहते हैं, इसी मुल्क से खाते हैं, कमाते हैं, वसाइल इस्तेमाल करते हैं, और इस मुल्क की करेंसी के साथ ये हाल करते हैं। देखिए सलमा, ये है, और ये मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी इस वक्त। देखिए, मैनेजमेंट से आप बहुत सारी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। आपने देख लिया 2 रोज़ के अंदर डॉलर कितना नीचे आया और मार्केट को इस्तेहकाम मिला। और अगर आप उसकी स्टॉक एक्सचेंज की बात करें तो वहाँ पर भी तेज़ी का रुझान देखने में आया। इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ मैनेजमेंट की कमी थी, और जो अनासर जिनका आप लोगों ने जिक्र किया वो बिल्कुल ठीक है, अपनी जगह पर मौजूद है कि जो सोसाइटी के वो सेगमेंट्स, वो सिविल ब्यूरोक्रेसी हो, वो कोई भी किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो, कि जो इस तरह की ज़रियाअंदोज़ी में, स्मगलिंग में इन्वॉल्व है, उनके खिलाफ कार्रवाई करने का मकसद क्या है। इस वक्त ये है कि जो आपके सरमायाकार हैं, जो जेन्युइनली बैंकों के ज़रिए आपके साथ कारोबार करते हैं, तिजारत करते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट लेके आते हैं, एक तो उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है, और दूसरा ये इंश्योर करना है कि पाकिस्तान में वसाइल की कमी कतई नहीं है। सिर्फ हमें अपने मैनेजमेंट को बेहतर करने की ज़रूरत है। तो अभी ये मैनेजरियल जो स्टेप्स हैं वो लिए जा रहे हैं। इसके बाद आप देखिएगा आहिस्ता आहिस्ता जब हालात बेहतरी की तरफ आएंगे तो मज़ीद इस्तेहकाम आएगा और मज़ीद इदारों में बेहतरी भी आपको नज़र आएगी। ये बहुत ज़रूरी था इस वक्त।
اگر اب بھی یہ نہ اس طرح کے سٹیپس نہ لیے جاتے تو پھر ملک میں مزید انارکی بڑھتی. پولیٹیکل جو سچویشن ہے اس کو اوور کم کرنے کے لیے, انارکی کو کم کرنے کے لیے یہ سارے سٹیپس لیے جا رہے ہیں. اور اب بلوں میں ریلیف کے حوالے سے بھی یہ خبر آ رہی تھی کہ وہ بھی عوام کو ریلیف دیا جائے گا, اس میں کچھ نہ کچھ نہیں, وہ تو ایسا کہہ رہے پلان تھے کہ بھی. جب تک چوری ختم نہیں ہوتی کوئی ریلیف نہیں دیکھیے ملے گا اور بل پے کرنے پڑیں گے. چوری کوئی آج کا مسئلہ تو نہیں ہے نا, یہ چوری کتنا بنا ہے اس وقت سے ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, انتہائی یہ شرمناک بات ہے کہ یہ کے پی کے علاقے میں کوئی بہت بڑا ٹینک بنا ہوا تھا. اس ٹینک میں اوپر سے جو کنڈے لگا کے پانی اس ٹینکی میں وہ ڈالا گیا تھا کہ ساری رات وہ اس میں پڑا رہے اور صبح اس سے وضو کر کے آپ نماز پڑھیں گے اور جو آپ کے جو گیسٹ آئے ہوئے ہیں ان کو آپ سیلیٹیٹ کریں گے. دیکھیے جب اس ملک میں اس طرح کے حالات ہوں کہ بجلی کا اس طرح بے دریغ چوری کی جائے تو پھر اس کو کس نے روکنا ہے؟ مسئلہ کیا ہے کہ وہاں پر جس نے چوری روکنی ہے وہ خود ان کے ساتھ انوالو ہوتا ہے. چند روپوں کی خاطر, اپنے ذاتی انٹرسٹ کی خاطر پاکستان کا اتنا زیادہ نقصان کر دیا جاتا ہے کہ شاید ان کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ اپنے چند روپوں کی خاطر یا اپنے انٹرسٹ کی خاطر میں ملک کو کتنا بڑا نقصان پہنچا رہا ہوں. اب دیکھیے اداروں میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں, ہماری سول سوسائٹی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں. جتنے یہ کلپریٹس ہیں, میں ان کو بالکل کلپریٹس کہوں گا, جو ملک کو نقصان پہنچا رہے, جو ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرے حقیقی معنوں میں, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. کیونکہ دیکھیے اب ہماری کوئی معاشی جنگ ہے, ہمیں ڈیجیٹلائز پاکستان کی طرف بڑھنا ہے اور ہمیں معاشی طور پر مضبوط ہونے کی ضرورت ہے. آپ دفاعی طور پر آج 6 دسمبر بھی ہے, یوم دفاع بھی ہے, 6 ستمبر بھی ہے. دیکھیے ہمیں معاشی طور پر مضبوط ہونا ہے. دفاع آپ کا ناقابل تسخیر ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک عنصر ضرور ہے, لیکن آپ کو معاشی دفاع کرنا بہت ضروری ہے. بالکل, آرمی چیف نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا. ادروائز پھر آپ کا ملک جو ہے وہ مزید جو گرداب ہے اس میں دھستا چلا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب, آج اجلاس بھی ہوا وزیر اعظم کی صدارت میں اور اس میں ایک مؤثر حکمت عملی پر بات ہوئی. تجارت کے حوالے سے, امپورٹ کے حوالے سے, ایکسپورٹ کے حوالے سے ساری چیزوں کو بڑا تھورلی دیکھا گیا. کچھ تجاویز بھی سامنے ہیں, ان پہ بھی بات ہوئی. آپ کے خیال میں بارڈر سے اسمگلنگ کو روکنا کیا آسان کام ہے؟ سلمہ, سب سے پہلے تو 6 ستمبر کے شہداء کو سلام. میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر جنگوں کی نوعیت بدل گئی ہے, دفاع کی نوعیت بدل گئی ہے. ایک وقت تھا روایتی جنگیں ہوتی تھی, آج جنگ ہے اکنامک کی, اور اس کو ہمیں سمجھ آنا چاہیے. آج ہمیں بڑی لیٹ ریئلائزیشن ہو رہی ہے, لیکن دیر آئے درست آئے والی بات ہے. ہمیں یہ ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ اب روایتی جنگیں نہیں ہوں گی, اکنامکس کی جنگ ہے, اور اس جنگ کو ہم نے جیتنا ہے, اور غربت کے خلاف جنگ کو جیتنا ہے, اور جو بیڈ گورننس ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے, اور اس کی طرف کام شروع ہو گیا. آپ نے ایک چیز کی بات کی, میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات تھی, اور اس میں پولیٹیکل ول شامل نہیں تھی. آج جو پولیٹیکل سٹرکچر ہے نگران گورنمنٹ کا, اس پہ ول وہ موجود ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور نگران سیٹ اپ ایک پیج کے اوپر ہے. ایک جگہ سے آرڈر جاتا ہے تو وہ نیچے تک امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. پہلے کیا تھا کہ ہر لیول کے اوپر مافیاز بیٹھے ہوئے تھے, اور وہ مافیاز آگے سے ریزسٹ کرتے تھے. کوئی کسی ایم این اے کا رشتہ دار ہے, کسی ایم پی اے کا رشتہ دار ہے, کہیں سے وہ معدنیات چوری کر رہا ہے, کہیں سے وہ سمگلنگ کر رہا ہے, کہیں سے آئل کا بزنس ہے, کہیں سے وہ ٹینکر مافیا کا حصہ ہے. تو آج کیا ہو رہا ہے کہ وہ لوگ وقتی طور پہ چھٹی پہ چلے گئے ہیں, تو اب ان کا وہ اثر سسٹم کے اندر اس طرح سے نہیں ہے. تو اوپر سے ایک آرڈر جا رہا ہے, نیچے تک وہ چیزیں امپلیمنٹیشن شروع ہو گئی ہے, ایگزیکیوشن ہونا شروع ہو گئی ہے. جس طرح میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر 70-75 سالوں میں جو انکروچمنٹس ہوئی ہیں, جو مافیاز یہاں پہ جنم لیا, جن مافیاز نے, وہ کراچی جو روشنیوں کا شہر تھا وہ پورا مافیاز کی نظر ہو گیا. آج کراچی میں دیکھیں, ڈرگ مافیا سے لے کے لینڈ مافیا, وہاں پہ کیا کچھ نہیں ہے. اور آج کراچی شہر جو پورے ملک کو چلاتا تھا, جو فائنینشیل ہب تھا, وہ اندھیروں میں ڈوب گیا. آج کراچی شہر ایک کو ہی آپ ٹھیک کر لیں تو آپ کا پورا پاکستان دوبارہ سے چل سکتا ہے. آپ ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ٹھیک کر لیں, ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج جس پیٹرن کے اوپر چیزیں چل رہی ہیں, جس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور خاص کر پاکستان کے آرمی چیف نے چیزوں کو ڈرائیو کیا ہے, اگر یہ اسی سپیڈ سے چیزیں چلتی رہیں, جمہوریت کا حسن اس میں تھوڑا سا نہ آیا, تو یہ چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. بزنس بھی چل پڑے گا, پاکستان کا ریل اسٹیٹ بھی چل پڑے گا, اور باقی چیزیں بھی بہتر ہو جائیں گی. بالکل ٹھیک ہے. احتشام صاحب, آپ کا شارٹ کامنٹ اس بات پہ کہ مارکیٹ میں استحکام ہم نے دیکھا, یہ جو بزنس مین کے ساتھ میٹنگ تھی آرمی چیف کی, اس کے بعد چیزیں بڑی پازیٹیو ہو رہی ہیں ہمارے سامنے. SIFC کا کہہ رہے ہیں کہ اب بہتر رول دیکھنے کو ملے گا پہلے سے بھی. تو اب کیا سرمایہ کار پاکستان آئیں گے, ہمارے سسٹم پہ ٹرسٹ کریں گے, اب ہم سرمایہ کاری دیکھیں گے پاکستان میں؟ دیکھیں, یہ جو آپ بات کریں نا, کنٹینیوٹی دیکھتا ہے سرمایہ دار, پھر دیکھتا ہے ریفارمز کتنے
کتنی ہوئی ہیں, پھر وہ دیکھتا ہے کہ اس ملک میں پالیسی ریفارمز کتنی ہوئی ہیں. جو پیسہ وہ کماتے ہیں, جس طرح ڈالر جو کماتے ہیں اور ان کا انٹرسٹ ان کے جو آتا ہے وہ بھی ان کو واپس پچھلے 4-5 مہینے سے نہیں گیا بڑی بڑی کمپنیوں کو, جس میں ایئر لائن بھی شامل ہے. تو سوال یہ ہے کہ معاشی بحالی کا پروگرام سلمہ یہ مشکل تو ہے, لیکن روز ہم بات کرتے ہیں کہ اگر ریزالو ہو, پولیٹیکل ول ہو تو کیا نہیں ہو سکتا. دیکھیں اب جو سب سے بنیادی چیز ہے نا کہ آپ نے اس وقت پاکستان کی اکانومی کے فنڈامنٹلز ان کو فکس کرنا ہے. اس کے لیے جو ان ٹیکس سیکٹر ہیں ان پہ آپ نے ٹیکس لگانا ہے, کرپشن کا آپ نے خاتمہ کرنا ہے. آپ نے سب سے بڑی بات جو ساری دنیا کہتی ہے ہم نہیں کر پائے, ہمارے جو سرکار کے اخراجات ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ حساب ہی کوئی نہیں, اس میں کمی نہیں آ رہی. دوسری بات یہ جو میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب بہت پریشان کن بات ہے میرے صاحب میں نے اگلے دن فگر دیکھا, اس میں بتایا کہ 2015 سے 2020 تک پاکستان میں $60 بلین آیا, انویسٹمنٹ کی شکل میں آیا, انفلوز کی شکل میں آیا, لون کی شکل میں آیا. ریمیٹنس بھی اس میں شامل ہے, اس ریمیٹنس شاید اس میں نہیں شامل ہے, ہاں اس میں نہیں شامل. وہ کہتے ہیں کہ لون ہے, انفلوز جتنے بھی آئے اس میں ورلڈ بینک کا قرضہ, باقی قرضے, پھر آپ کے جس کو کہنا چاہیے انویسٹمنٹ, پورٹ فولیو انویسٹمنٹ. لیکن وہ پیسہ ایک دفعہ قاسم کے ابا نے نعرہ لگایا تھا کہ اتنے ڈالر آئے کہاں گئے, وہ آج تک نہیں پتہ چلے کہاں گئے, انہوں نے کوئی تحقیق کروائی نہیں, صرف نعرہ ہی تھا. سوال یہ کہ جب اتنا پیسہ آپ کے پاس آتا ہے وہ کدھر چلا جاتا ہے. پھر یہ کہ $3 بلین کے لیے ہم روتے ہیں اسلام جا کے IMF کے پاس, ہمیں نہیں مل رہا ہوتا. میرا خیال ہے اس وقت تھوڑی سی جو میرا خیال ہے جو اہم بات کرنے کی وہ یہ ہے کہ اکانومی کو ڈسپلن کرنے کے لیے فائنینشیل ڈسپلن اگر آ جاتا ہے تو ہمارے بہت سارے مسئلے ہیں. اکانومی کو ڈسپلن کرنا بالکل ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے افغان مہاجرین. سم ٹائمز لوگ کہتے ہیں کہ میں بائسڈ ہو جاتی ہوں, لیکن وہ لوگ ملک میں رہتے ہوئے وسائل بھی استعمال کرتے ہیں. ہماری اکانومی میں جب برڈن بڑھتا ہے, یہ 30 سے 50 لاکھ افغانی اس میں رجسٹرڈ بھی نان رجسٹرڈ بھی, یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. یہ بوجھ اٹھائے پھر رہا ہے پاکستان. ان کی کرنسی اسٹیبل ہے, ہماری کرنسی کی مت ماری گئی ہے. دیکھیے سلمہ, دو پہلو ہیں. ایک تو آپ نے اندرونی پہلو بتایا کہ وہ یہاں پہ ہیں اور وہ ہمارے اوپر ایک برڈن بنتے ہیں. اس سے بڑا برڈن جو ہے وہ ڈالرز کے حوالے سے ہے. آپ سوچئے کہ افغانستان کے پاس اس کے تو سینکشنز لگی ہوئی ہیں, اس کے پاس ڈالر نہیں ہے. وہ لگ بھگ 30 سے 35 لاکھ ٹن سالانہ گندم امپورٹ کر لیتا ہے. آپ سوچئے کہ $1.5 بلین وہ کہاں سے آتا ہے, وہ کس کے اوپر برڈن جاتا ہے. اسی طرح تقریباً 8 لاکھ ٹن چینی سالانہ وہ افغانی کھا رہے ہیں. وہ کہاں سے آ رہی ہے, اور تو کوئی ملک نہیں ہے, بھی ہمارے ملک سے جا رہی ہوگی. کھاد کا بہت بڑا بوجھ, $150 سے $200 ملین کی سالانہ کھاد جو ہے. آٹا کتنا جاتا ہے جی یہاں سے؟ آٹا جا رہا ہے, یعنی ادھر رہ کے بھی کھاتے ہیں, اپنے ملک میں بیٹھ کے بھی کھاتے ہیں. تقریباً ان کی 70 لاکھ ٹن کی ریکوائرمنٹ ہے, اس میں 30-35 لاکھ ٹن جو ہے وہ آپ سمجھیے پاکستان سے جا رہا ہے وہاں پہ, اور اس کی اماؤنٹ کوئی $1.5 بلین بن جاتی ہے. اسی طرح کھاد ہے, تو 35,000 بیرل روزانہ کی کھپت ہے افغانستان کے اندر تیل کی. وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ دیکھیے وہ تو لینڈ لاکڈ کنٹری ہے. تو افغانستان کا بوجھ جو ہے, جو ہماری معیشت کے اوپر بوجھ, ایک تو سلمہ نے کہا جو اندرونی ریفیوجیز یہاں پہ ان کے ہیں وہ الگ بوجھ ہے, اور یہ $8 بلین کا الگ بوجھ ہے جو ہم برداشت کریں. ڈاکٹر صاحب دیکھیں افغانستان کے کانٹیکسٹ میں اگر دیکھیں 1965 میں افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا معاہدہ ہوا, اس کو ریویو کیا گیا 2010 میں اور 2006 میں. 2010 میں خاصا کام ہوا. 2006 میں جو ریویو ہونے کے بعد کچھ اچھی چیزیں ہم نے سجیسٹ کی ان کو, وہ آج تک نہیں مانی. نتیجتاً یہ ہے کہ ہم سفر کر رہے ہیں. بالکل ہم سفر کر رہے ہیں. انور صاحب ویسے ابھی جو اسٹریٹجی بن رہی ہے, ماضی میں ہم دیکھتے تھے جب بھی کسی چیز کی قیمت بڑھتی ہے لوگ اس کو سٹور کرنا شروع کر دیتے ہیں, پہلے کی خریدی تاکہ زیادہ قیمت پہ بیچیں. گندم کے ایسے بارے میں ہمارے ساتھ ایسے معاملات ہو چکے ہیں. ابھی چینی کا بحران چل رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب مافیاز کا توڑ ہمارے لیے آسان ہوگا, اب لوگ اس طرح کی حرکتیں نہیں کریں گے, ذخیرہ اندوزی اور اسمگل کرنا, چور راستوں سے افغانستان چیزیں بھیجنا یا ایران بھیجنا یا جہاں بھی وہ ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں؟ ہمیں اس کی گراؤنڈ ریئلٹیز کا احاطہ کرنا ہوگا کہ اسمگلنگ ہوتی کیوں اور کیسے ہوتی ہے. دیکھیے اسمگلنگ میں آپ کسی ایک اسمگلر کی بات نہ کیجیے, اس کے ساتھ ادارے کے جو لوگ ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں. بارڈر مینجمنٹ جب آپ دیکھتے ہیں نا, بارڈر کو جی سہولت کار ان کو کہتے ہیں, فیسیلیٹیٹر. دیکھیں وہ ان کو بالکل ٹرک ادھر لانے کا, آر پار کرنے کے باقاعدہ پیسے لیے جاتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے یہ پولیٹیکل وہاں پر ایجنٹس ہیں, ان کی پوسٹ کے لیے 10-20 کروڑ روپے رشوت کے طور پر دیے جاتے ہیں. میں آن دی ریکارڈ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں. جب ایسی صورتحال میں آپ رشوت دے کر کوئی پولیٹیکل ایجنٹ لگیں گے کسی جگہ پہ, کسی ایجنسی میں, تو پھر مجھے بتائیے آپ وہ پیسے کہاں سے ریکور کریں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے. ہمیں اس طرح کے جو پیرامیٹرز ہیں نا, ان کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر سختی کرنے کی ضرورت ہے. خالی صرف میں اگر اسمگلنگ کرتا ہوں میرا قصور نہیں, میرے ساتھ جو فیسیلیٹیٹرز ہیں تمام اداروں کے, آپ کو ان کی گردن پر بھی ہاتھ ڈالنا ہوگا. پہلی بات. دوسری بات دیکھیے, اس طرح کے جو میئرز ہیں ان سے آپ دیکھیے اوور دی نائٹ چیزیں ختم نہیں ہوں گی, ذخیرہ اندوزی ختم نہیں ہوگی, اس میں کمی واقع ہوگی. دیکھیے ابھی ہمیں اس وقت
اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے. ختم تب ہوگا جب بالکل قانون جو ہے اپنا اصل شکل میں اس پر عمل درآمد ہوگا. حقیقی معنوں میں امیر کے لیے اور غریب کے لیے قانون جب ایک ہوگا اس کے لیے ایک ٹائم لگے گا. لیکن ابھی فی الحال اگر آپ کو اکانومی کو سٹیبل کرنا ہے آپ نے تو اس کے لیے اس طرح کے میجرز لینے پڑیں گے جنہیں شارٹ ٹرم میجرز کہا جا سکتا ہے. لہٰذا وہ لوگ جو اس طرح کے سٹیپس اب لیے جا رہے ہیں ان لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے اور وہ شاید اس خوف کی کیفیت میں بھی ہوں کہ اب ہم اگر اس طرح کا کام کریں گے تو فوری طور پر ہم پر بھی ہاتھ ڈالا جائے گا, قانون حرکت میں بالکل آئے گا. ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب آپ کا بھی شارٹ کامنٹ, اس سے مشکل وقت کیا ہوگا کہ ہمیں چینی کی ملوں کے باہر FBR کی ٹیمیں بٹھانی پڑ رہی ہیں, ہمیں ہر چیز پہ اس طرح چیک رکھنا پڑ رہا ہے. ادھر ہمارے جو بجلی توانائی کے وزیر ہیں وہ کہتے ہیں کہ تب تک بجلی سستی نہیں ہوگی جب تک تمام لوگ بل ادا نہیں کریں گے چاہے وہ 200 یونٹ سے کم ہے, اور پھر چوری بھی روکنی ہوگی. چوری تو چلے ہمارے اینڈ سے نہیں ہے, ہمارے بلوں سے مشروط ہے ہمیں سستی بجلی کا ملنا, تو کیا ہم پھر امید لگانی چھوڑ دیں؟ دیکھیں ملٹیپل ایشوز ہیں, لائن لاسز بھی ہیں, بجلی چوری بھی ہے اور ٹرانسمیشن کے ایشوز بھی ہیں, بجلی کی پروڈکشن کے ایشوز بھی ہیں. یہ ملٹیپل ایشوز ہیں. لیکن جہاں تک سمگلنگ کی بات ہے, پہلے آپ نے بارڈرز کے اوپر چیک رکھا ہوتا تو آج یہ دن دیکھنے نہ پڑتے. آپ کے افغانستان کے بارڈر کے اوپر آپ نے اتنی لچک دی کہ چیزیں ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر آتی رہیں. ایران کے بارڈرز کے اوپر اتنی لچک تھی تو یہ چیزیں آج کا دن دیکھنا پڑا. آج زیرو ٹالرنس کی جو پالیسی اپنائی گئی ہے, میں اس کو کہتا ہوں چلو دیر آئے درست آئے والی بات ہے. اگین میں کہہ رہا ہوں کہ آج ہی چلو اس کو گورننس کے جو ایشوز ہیں ان کو ٹھیک کر لیا جائے. لیکن یہ بات درست ہے کہ جو لوگ اس ساری چیزوں میں ملوث رہے ہیں ان کو پکڑنا بھی پڑے گا, ان کو جیل میں بھی ڈالنا پڑے گا, اس پوزیشن سے ہٹانا بھی پڑے گا, اور آئندہ کے لیے بہتر لوگ وہاں پہ لگانے پڑیں گے. FBR کا اس میں بڑا امپورٹنٹ رول ہے, بارڈرز کے اوپر FIA کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. یہ سارے اداروں کی کیپیسٹی بلڈنگ کے بھی ایشوز ہیں, اس کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ کون کون سے اہلکار ہیں, کب وہ بھرتی ہوئے تھے, آج وہ کروڑ پتی ارب پتی ہو گئے, کیسے ہو گئے راتوں رات. یہ سارا ڈیٹا کہیں نہ کہیں آپ کے پاس یا میرے پاس چلو نہیں ہے, لیکن کہیں نہ کہیں یہ موجود ہے. یہ ساری چیزیں موجود ہے فائلوں کی شکل میں. تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ سٹیپ بائی سٹیپ یہ سارے سیگمنٹس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. گورننس کے ماڈل کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ٹیکس کلیکشن کا جس پہ بار بار گورنمنٹ فوکس کر رہی ہے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ ٹیکس نیٹ کے اندر لوگوں کو نہیں لائیں گے, لوگوں کا فیئر ختم کرنا ہوگا, گورننس کا ماڈل بہتر کرنا ہوگا. اصل بات یہ ہے گورننس کے مسائل ہمیشہ سے ان کا فگر ہے ایگزیکٹ بجلی چوری کا 589 بلین روپیز کی سالانہ بجلی کی چوری, بہت ہیوج نمبر ہے. 520 ارب تھا. بہت. ابھی تو ہم اتنے الارمنگ اشاریے ہیں کہ ہم اس کے بارے میں جب سوچتے بھی ہیں تو خیال آتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے یہاں بجلی پوری بھی کیسے ہوتی ہے, اور پھر ہمیں یہ بھی شکوہ ہے کہ بجلی مہنگی بھی ملتی ہے. ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آتے ہیں, آج کے دن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. آج کے اس سیگمنٹ میں بات ہوگی 6 ستمبر 1965 کی بھی اور 6 ستمبر 2023 کی بھی. ڈاکٹر صاحب, آج کے دن کئی ریکارڈز بھی بنے تھے 1965 میں. آج کے ریکارڈز مختلف ہیں, آج کل ہم مہنگائی کے زیر اعتاب ہیں, لیکن 1965 میں کیا کچھ ہوا تھا پہلے اس کو ریکال کرتے ہیں. دیکھیے سلمہ, جو سب سے بڑی بات ہے کہ 6 سے 7 گنا بڑا دشمن جو ہے وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر دیتا, اور پاک فوج جو ہے بڑی کامیابی سے ان سرحدوں کا دفاع کرتی ہے. یہ اصل میں ہے ستمبر 1965. لیکن 2 یا 3 بڑے ریکارڈ ہیں اس دن کے یا اس جنگ کے دوران کے. پہلا ریکارڈ جو ہے جو انسانی تاریخ کا ابھی تک ٹوٹا نہیں ہے, وہ پاک فضائیہ کے ایک پائلٹ تھے MM عالم صاحب. انہوں نے کوئی 5 جہاز 1 منٹ کے اندر گرائے تھے. یہ نہ اس سے پہلے کبھی ریکارڈ تھا اور نہ یہ ریکارڈ آج تک جو ہے وہ ٹوٹا ہے. پھر جنگ کے دوران آپ سوچئے 6 سے 7 گنا بڑا دشمن ہے, اس کے پاس 6 سے 7 گنا بڑی فوج ہے. اس جنگ کے دوران ہمارے 16 طیارے تباہ ہوئے یا گر گئے, اور دشمن کے ہم نے 66 گرائے تھے. کیا بات. اسی طرح جو ٹینکس کی بڑی زبردست جنگ ہوئی تھی, میدانی جنگ بہت زبردست ہوئی. ہمارے کوئی 61 ٹینک جو ہیں وہ اس جنگ کے دوران تباہ ہوئے تھے, اور ہماری فوج نے انڈیا کے کوئی 180 ٹینک تباہ کر دیے. تو یہ 3 بڑے ریکارڈ ہیں جو شاید اور کسی جنگ میں اتنا زیادہ
فرق نہ کسی ملک نے جو ہے وہ اچیو کیا ہو. کیا بات ہے. اور ابھی فوج پر جو تنقید کرنے والے لوگ ہیں، میرا خیال ہے آج کا دن ان کے لیے ایک جواب ہے. انور رضا صاحب، آج آرمی چیف نے بھی بات کی ایک تقریب سے بات کرتے ہوئے، انہوں نے کہا کہ مضبوط معیشت مضبوط دفاع کے لیے ناگزیر ہے. آج ہم معاشی چیلنجز کو ڈیل کر رہے ہیں. دفاع کے معاملات ٹھیک ہے، وہ پیرلل چلتے آ رہے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے، اس میں ہم نے اپنے ملک کو ناقابل تسخیر بنایا، لیکن معاشی محاذ پہ بھی آج فوج کو لڑنا پڑ رہا ہے. یہ کتنا بڑا چیلنج ہے؟ یہ جو پولیٹیکل آپ کا سیٹ اپ ہے اس کا فیلئر ہے. یقیناً انہیں اپنے دور میں اصلاحات کرنے کی ضرورت تھی، اور جو نیگلیجنس انہوں نے کی ہے اسی کا نتیجہ کہ آج ہم اس جگہ پر کھڑے ہیں. کیونکہ دیکھیے یہ بالکل حقیقت ہے کہ اگر آپ کسی جمہوری دور میں کسی پولیٹیکل پرسنالٹی پر ہاتھ ڈالتے ہیں تو آپ دیکھیے گا کہ کوئی نہ کوئی ان کا پرائم منسٹر اس وقت کے یا کوئی بااثر شخصیت ان کے سفارشی ہوتے ہیں، اور قانون وہاں پر حرکت تو چھوڑیے، قانون بالکل ہی زیر زمین چلا جاتا ہے. اسی وجہ سے نظام پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے حالات اس طرف ہیں. دیکھیے اب اسٹیبلشمنٹ کو اس طرف آنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس لیے کہ اب ملک کے واقعی ہم ہمیشہ سے سنتے آئے نا کہ نازک دور سے گزرا ہے. اب حقیقی معنی میں ملک نازک دور سے گزرا ہے. اب ہم سب کو اپنے تئیں کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. اس میں سب سے زیادہ کردار اسٹیبلشمنٹ اس لیے ادا کر پا رہی ہے کیونکہ وہ ڈسپلنڈ فورس ہے. ہمیشہ انہوں نے، آپ دیکھیں ملک میں جب بھی کبھی کرائسس آیا ہے تو انہوں نے پرفارم کیا ہے. تو اب معاشی کرائسس ہے، بہت بڑا کرائسس ہے، اور یہ آپ کے ملک کی بقا سے جڑا ہوا ہے. اس لیے اب پاک فوج کو فرنٹ لائن پر آنا پڑا ہے، اور معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے جو ریفارمز ہیں، جو آپ کو بزنس کمیونٹی ہے، جو تاجر ہیں، جو لوگ انویسٹمنٹ لانی ہے، اس کے لیے وہ خود میدان عمل میں ہیں. تو مجھے امید ہے کہ جس طرح ماضی میں انہوں نے پاکستان اپنی قوم کو کبھی مایوس نہیں کیا، الحمدللہ اب بھی وہ معاشی صورتحال میں بہتری لے آئیں گے. ٹھیک ہے احتشام صاحب، آرمی چیف کہیں بھی ان ساری چیزوں کا کریڈٹ خود لیتے ہمیں نظر نہیں آتے. اس تقریب میں بھی انہوں نے کہا کہ باہمی تعاون سے پاکستان اقتصادی ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. دیٹ مینس کہ سیاسی اور جو عسکری قیادت ہے وہ اس وقت ایک پیج پہ کوئی ڈفرنس نہیں ہے، کوئی دراڑ نہیں ہے اس میں. دیکھیں اب یہ کیئر ٹیکرز ہیں، ظاہر ہے ان کا ایجنڈا کوئی سیاسی نہیں ہے، انہوں نے الیکشن نہیں لڑ رہا. اور ڈیفینیٹلی جس طرح چن کے ہر شعبے سے لوگوں کو، ٹیکنوکریٹس کو لایا گیا اور ریپوٹیشن والے سارے لوگ ہیں، تو ان کو سامنے رکھا جائے اور آرمی چیف کا اپنا ریزالو دیکھا جائے. اور جس طریقے سے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، چائنا، یو اے ای، سعودی عرب، قطر وغیرہ سے جس طرح انہوں نے پرسنل لیول پہ ڈیل کر کے بہت ساری چیزیں کروائی ہیں. اور یہ ابھی 80 سے 100 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ کی جو بات ہو رہی ہے، یہ ان کا اپنا انیشیٹو ہے. لیکن ساتھ ساتھ وہ پوری طرح انکریج کر رہے ہیں کہ یہ سویلین گورنمنٹ جو ہے نا یہ بھی اپنے فرائض، کیونکہ ایک آدمی تو نہیں کچھ کر سکتا نا. ظاہر ہے وہ گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، وہ آپ کو ایک بڑی بھرپور سپورٹ دے سکتے ہیں کریک ڈاؤن کرنے کے حوالے سے، جو اگر ضرورت پڑتی ہے ان کو پرسنل کی تو وہ بھی دے سکتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے یہ بہت اچھی جس کو کہتے ہیں شگون ہے کہ دونوں ایک پیج پہ بیٹھ کے واقعتاً یہ سوچیں. ایک پیج پہ بیٹھنے کا مقصد جو ماضی میں ہم دیکھتے رہے کہ حکومتوں کو بچایا جائے، وہ نہیں ہے کہ اب ملک کو اس معاشی بحالی جو ہے نا وہ کیسے ہوگی، اس دلدل سے ہمیں کیسے نکالا جائے. ایک دوسری بات ہے سلمہ، جو ابھی یہ بات ہو رہی تھی نا، میں اس وقت سوچ رہا تھا بیٹھے بیٹھے، میں نے 2 پوائنٹ بھی مجھے یاد آ گئے کہ یہ ہندوستان کی جو بات تو پرانی 6 سپٹمبر تو ہو گیا. دیکھیں اس وقت بھی 6 سے 7 گنا بڑا دشمن ہمارا. ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ جس طرح انہوں نے بے تحاشا دنیا سے اسلحہ لیا ہے، رشیا سے، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں امریکہ سے، کہاں سے نہیں لیا. رافیل جہاز ابھی انہوں نے اتنے زبردست لیے ہیں اپنے کیا کہتے ہیں فرانس سے. اس کے باوجود ڈاکٹر صاحب ایک بہت ہی معتبر امریکہ کے ہندوستان کے ایک دفاعی مبصر ہیں، پورا نام بھول گیا، پراوین ان کا نام ہے. انہوں نے کہا ہندوستان کو کہ سب کچھ ہونے کے باوجود 10 دفعہ سوچ لینا کوئی مس ایڈونچر پاکستان کے بارے میں. یہ اصل بات ہے کہ پاکستان کے جو کیپیسٹی ہے اس کو کبھی بھی دوسری بات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ یہ اوباما، یہ اپنا مودی صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اور کون کہہ رہا ہے؟ یہ ممتا بنرجی ہیں، یہ مغربی بنگال کی چیف منسٹر. وہ کہتی ہیں کہ 2024 کا الیکشن جیتنے کے لیے پلوامہ ٹائپ کا یہ ایک پھر ڈرامہ ایک جو ہے نا مس ایڈونچر ضرور کریں گے مودی صاحب، لیکن انہیں سوچ کے کرنا چاہیے وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب. ابھی اچھا ورکنگ ریلیشن شپ ہم دیکھ رہے ہیں سول ملٹری قیادت کے درمیان، یہ کتنی پازیٹیو بات ہے. اور دوسری بات یہ کہ آرمی چیف کا ایک ایک لفظ وزن رکھتا ہے. جو بات انہوں نے اس تقریب میں کہی یا ان کی تاجروں سے ملاقات کے بعد آپ اثرات دیکھیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی آنے والا جو الیکشن ہے اس سے پہلے حالات کتنے سنبھل جائیں گے، کتنے بہتر ہو جائیں گے؟ میرا خیال ہے یہ جو مافیاز کو ختم کرنے پہ اسٹیبلشمنٹ لگی ہوئی ہے اور جو انکروچمنٹس ختم ہو رہی ہیں، یہ اگر کامیابی سے ہو گئیں تو پاکستان پٹڑی کے اوپر چڑھ جائے گا. جنگ ستمبر 65 کی بات ہو رہی تھی. جنگیں ٹھیک ہے، معیشت اس میں بڑی میٹر کرتی ہے کہ آپ کے پاس ہتھیار کون سے ہیں، ٹینک کون سے ہیں، جہاز کون سے ہیں، کتنا اسلحہ ہے، لیکن
जंगें जज्बे के साथ लड़ी जाती हैं और पाकिस्तान ने जज्बे के साथ ये जंग लड़के दुनिया की तारीख में ये साबित किया कि पाकिस्तानी कौम नाकाबिल शिकस्त है और पाकिस्तान का दफा नाकाबिल तस्खीर है। लेकिन यहाँ पे ये बात भी बड़ी इम्पोर्टेंट है कि पाकिस्तान की जो मईशत है, जिस तरह आज आर्मी चीफ फ्रंट फुट के ऊपर आके इसके लिए काम कर रहे हैं, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो इकोनॉमिक्स इशू होते हैं वो सबसे पहली हिट जो है आपके दफा को पड़ती है, यानी आपके जो फोर्सेस के ऑपरेशंस हैं वो असरअंदाज उस पर होती है। तो लिहाजा ये मईशत के साथ साथ जज्बे अपनी जगह, लेकिन एक मजबूत फौज, एक मजबूत अदारा, ये किसी भी आज़ाद मुल्क के लिए इसलिए ज़रूरी है कि आप साथ ही अफगानिस्तान को देख लें, जहाँ पे अदारे तबाह हुए, उनकी फौज तबाह हुई, पुलिस तबाह हुई, तो फिर 50 ममालिक मिलकर बिलियंस डॉलर लगा के वहाँ पे अदारे खड़े नहीं कर सके। और आज बिल्कुल ठीक। जो आर्मी चीफ ने मैसेज दिया है कि अवाम और अफवाज के दरमियान खलीज पैदा करने वाले जो लोग हैं, तो उनको समझना चाहिए, वो ये नहीं समझ पा रहे कि दुनिया में जहाँ अदारे एक दफा तबाह होते हैं, बिल्कुल उनको ठीक है। खराब और होते हैं, अवाम फिर और दोबारा फौज वो के खड़े नहीं हो दरमियान सकते। तफरीक पैदा करने वालों को बिल्कुल जवाब मिल चुका है। जरा बड़े ब्रेक से वापस आते हैं, कुछ दीगर मामला बात करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। पीटीआई की क़यादत इस वक्त चेयरमैन पीटीआई के लिए रिलीफ चाहती है, उसके लिए मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज अपनाई जा रही हैं। मुख्तलिफ मालिक के हाई कमिश्नर से और सफीरों से मुलाकात भी हुई कुछ रोज पहले, और उसके बाद वकील के मामले पे जब शोर मचा तो वकील तो हायर नहीं किया गया। अनवर रजा साहब, क्या ये रिलीफ के लिए ही था या इसके पीछे कोई हिडन एजेंडा था? देखिए सलमा, जब इस तरह की सिचुएशन होती है, आपको पता है इंटरनेशनल जो कुव्वतें होती हैं वो पाकिस्तान में बड़ा इंटरफेयर करती हैं। तो हमारे यहाँ जो दान होते हैं वो भी अपनी रहाई के लिए या रिलीफ लेने के लिए इस तरह की इकदाम ज़रूर करते हैं। शायद ये उन्हीं में से एक हो, लेकिन जो इस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने ये मुसम्मम इरादा किया हुआ है कि अब जो इस इदारे को बदनाम करने के लिए, इसकी बका को नुकसान पहुंचाने के लिए काम करेगा, उसको किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। और ग्राउंड रियलिटीज़ आपके सामने है कि जो इदारों के दरमियान तसादुम हो रहा है, जहाँ जहाँ से फैसले आ रहे हैं, जिस तरह उन फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो रही है, सबके सामने है। मेरा ख्याल ये है कि इमरान जो कासिम के अब्बा है वो किस तरह फिर लोगों को बताएंगे, शायद उसी तरह बताएंगे जिस तरह अमेरिका के बारे में उन्होंने यू टर्न लिया था। वो कह रहे थे कि मैं मुल्क से बाहर नहीं जाऊँगा, जिला वतन नहीं हूँगा, मैं फेस करूँगा चीज़ों को। मेरा नहीं ख्याल कि उनको फेस करना इतना आसान है, वक्त कम है, वरना मैं आपको एक एग्जाम्पल जरूर कोट करता हूँ। चलिए एग्जाम्पल नेक्स्ट टाइम से, इस टाइम से जुल्फकार साहब, बुशरा बीबी वैसे तो बापर्दा खातून है, लेकिन वो कई मुलाकातें अभी तक कर चुकी है खान साहब से। क्या अभी भी खान साहब किसी और पे ट्रस्ट नहीं कर रहे बुशरा बीबी के अलावा? मैं आपको खबर दे रहा हूं कि बुशरा बीबी जब जाती है वहां पे, और उन्होंने करीबी लोगों को बताया कि वो कुछ अमल भी वहां पे करती हैं और तवीज भी उनको दे के आई है कासिम के अब्बा को, लेकिन अब वो तवीज भी शायद काम नहीं कर रहे। और ऐसे हालात के अंदर के वहां पे 4 मुलाकातों के दौरान क्या कुछ हुआ और क्या हदायत दी गई और क्या ली गई, अच्छा ये ऐसा बाय द वे ये पहली दफा भी नहीं हो रहा। माजी के अंदर भी बहुत सारे हुक्मरान थे, वो ये सारे टूल यूज करते रहे हैं, लेकिन पीटीआई चूंकि बैरून मुल्क आपको पता है कि वहां पे इनका चूंकि काफी असर और रसूख है, जो सलमान रुश्दी के वकील तक जा सकते हैं, वो लॉबिंग फर्म हायर कर सकते हैं, तो आपके ख्याल में वो और कहां तक जा सकते हैं? बिल्कुल ठीक है। देखिए अपनी सर्वाइवल के लिए तो वो बहुत आगे तक जाएंगे। डॉक्टर साहब, क्यों मुलाकातें हो रही हैं इतनी ज्यादा? सलमा, यकीन कीजिए मैं खुद भी सोचता रहा कि क्या वजह है, क्यों मुलाकातें कर रहे हैं। देखिए, एक शख्स है जिसने अपने गोशवारों में अपने असासे गलत लिखे हैं, एक शख्स है जिसने पाकिस्तान का जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी की है, एक शख्स है जिसने 460 कनाल एक प्रॉपर्टी टाइकून से ले लिए हैं, एक शख्स है जिसने फौजी इंस्टॉलेशन के ऊपर हमला किया है। अब ये पीटीआई की जो क़यादत है वो इनके पास क्यों जा रही है, अमेरिका के सफीर के पास या यूके के हाई कमिश्नर के पास? वो क्या दे सकते हैं? तो अदालत में मामले फंसे हुए हैं, ये पाकिस्तान के कवानीन है, तो शायद कोई एनआरओ की कोशिश हो रही है। एनआरओ मिल सकता है शाम साहब? देखिए, मैं तो ये पहले यही कहूंगा कि सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ। अब आप देख लें, एस्टैब्लिशमेंट आपसे नाराज है, एस्टैब्लिशमेंट आपसे बात नहीं करना चाहती, पीडीएम की जमातें
जब आपको कहती थी बात करो, आप कहते थे मैं नहीं बात नहीं करनी, तो अब वो भी आपसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। फिर आपने सोचा यही जो रिलीफ लेना है या NRO लेना है, आपने मगरबी सफारतकारों से मुलाकातें की। आप साइफर के मामले में उनको भी नाराज़ कर चुके हैं। अमेरिका किस तरह बात करता है, वेस्टर्न यूरोप वाले क्या बात करते हैं। आपने अपने दोस्त चीन के साथ, लोग कहते हैं अब वो ताल्लुकात आपके नहीं थे, UAE सऊदी अरब के साथ वो ताल्लुकात नहीं थे, इवन मलेशिया के साथ भी ताल्लुकात आपने ख़राब किए थे जब आप एक कॉन्फ्रेंस में नहीं गए थे। तो सवाल ये है कि इतना कुछ करने के बावजूद कुछ नहीं हुआ। एक तो अब दो ही चीज़ें हैं, या तो अब यह है कि वो सामना करें जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं, और बड़े तो बात सख्त नोयत के इल्ज़ामात हैं जिनसे जान छुड़ाना मुश्किल है, और दूसरा ठीक। बचने का एक ही तरीका है कि आप लोगों सियासी लोगों से भी मिलें बिल्कुल और ठीक। फिर बात बनेगी, अदरवाइज ऐसे बात अदरवाइज नहीं बात नहीं बनेगी। आज 6 सितंबर का दिन, कौम की सलामती की दुआ के साथ प्रोग्राम से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।